15 अगस्त मुल्क की आज़ादी का दिन आज हमें पूरे मुल्क भारत में जो मुसलमान नज़र में आ रहे हैं, ये टोपियाँ ये दाढ़िये वाली जो नज़र में आ रहे हैं, ये मस्जिद मदरसे जो नज़र में आ रहे हैं, यौम आज़ादी 15 अगस्त ऐसी हमारे अकाबिरीन ने बुजुर्गाने दीन ने कुर्बानियाँ दी हैं कि आज हमें फ़ख्र है कि हिंदुस्तान को अंग्रेज़ों से आज़ादी मिली। इसमें सबसे बड़ी कुर्बानियाँ हमारे अकाबिरीन ने बुजुर्गाने दीन ने अपने ज़माने में बड़ी सख्त कुर्बानियाँ दी हैं। एक बात ज़हन में रख ले, यौम आज़ादी की बात और मुल्क की आज़ादी की ये बातें, इसका राजकारण से कोई लेना देना नहीं है, सियासत से कोई लेना देना नहीं है। ये हमारे अकाबिरीन की कुर्बानियाँ हैं जो मुल्क की आज़ादी के अंदर में हमारे पुरखों ने कुर्बानियाँ दी हैं। लेकिन अफसोस इस बात पर हो रहा है कि आज हम मुसलमान हैं, लेकिन हमें हमारे बड़ों की कुर्बानियों का कोई एहसास नहीं और हमें हमारा इतिहास भी याद नहीं है। कैसी कैसी कुर्बानियाँ दी है। ये मुल्क ऐसे आज़ाद नहीं हुआ। इसीलिए एक शायर ने कहा, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने हैं, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने हैं, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने हैं कि हमारे बड़ों ने इस मुल्क की आज़ादी के लिए क्या कुर्बानियाँ दी हैं। ये इतिहास की किताबों के अंदर में लिखा हुआ है। मैं आपको 10 मिनट में इंशाअल्लाह मोटी मोटी कारगुजारी सुना दूं ताकि हमारे लिए बड़ों की तारीख का जानना हर मुसलमान के ऊपर में ज़रूरी है। ये भी एक कुर्बानी है। इस मुल्क भारत पर 800 साल से लेकर 1000 साल तक मुसलमानों ने इस मुल्क के ऊपर में हुकूमत फरमाई है। लोधी खानदान वाले आए, इसके बाद तुगलक खानदान वाले आए, फिर जो है अलग अलग जो है लोग आते गए, फिर आखिर के अंदर में ये मुल्क मुसलमानों के हाथों के अंदर में से अंग्रेज़ों के हाथों में चला गया। कैसे गया, इसकी तो लंबी चौड़ी तारीख़ है, वो जब मौका आएगा तब बताएंगे। लेकिन एक मुख्तसर कारगुजारी 1757 में, 1857 नहीं, इससे भी 100 साल पहले 1757 में नवाब सिराजुद्दौला रहमतुल्लाहि अलैह सबसे पहले फलासी के मैदान में अंग्रेज़ों के साथ में इन्होंने जंग लड़ी है और इनकी बड़ी ज़बरदस्त सिक्योरिटी और इनके फौजी बड़े ज़बरदस्त थे। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे ही अंदर के गद्दारों की वजह से नवाब सिराजुद्दौला को अंग्रेज़ों के सामने अपनी हार को तस्लीम करना पड़ा, अपने गद्दारों की वजह से। हज़रत जी यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि इस उम्मत के बाग को सबसे पहले इसी उम्मत ने काटा है, फिर कटी कटाई खेती दुश्मनों ने काटी है। सबसे ज़्यादा नुकसान हमारे लोगों से हुआ। 1757 में नवाब सिराजुद्दौला को हार अपने ही गद्दारों की वजह से माननी पड़ी। इसके बाद खैर अंग्रेज़ों को और हिम्मत आई, आगे बढ़े। फिर मैसूर की सल्तनत, जिसको सल्तनत खुदादाद कहा जाता था,
ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ 1799 کے اندر میں میسور سری لنکا پٹنم کے اندر میں انگریزوں کے سامنے انہوں نے بڑی جنگ لڑی ہے۔ بڑے اللہ کے ولی حضرت سید حسین مدنی شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب کے اندر میں لکھا ہے کہ ٹیپو سلطان کتنا بڑا اللہ کا ولی تھا۔ ایک بات خالی سن لو، اتنے بڑے حضرت نے اپنی کتاب میں لکھا کہ ٹیپو سلطان جو آج تم کو تصویر فوٹو نظر میں آتی ہے بغیر داڑھی والی، یہ غلط ہے۔ یہ اپنے زمانے کے قطب ابدالوں کے سردار تھے۔ اللہ پاک نے بڑی ولایت سے ان کو نوازا تھا۔ جس دن سری رنگا پٹنم کے اندر میسور میں انگریزوں کے سامنے 1799 میں جب جنگ لڑنے کے لیے باہر نکلے ہیں، اس دن حضرت نے تہجد کی نماز پڑھی ہے، فجر کی نماز پڑھی ہے، قرآن کی تلاوت فرمائی ہے۔ اس کے بعد پھر جو ہے اشراق کی نماز ادا فرمائی۔ اس کے بعد حضرت میدان کے اندر میں جو ہے تشریف لائے۔ پھر وہاں پر بھی اپنے لوگوں کی غداری کی وجہ سے ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کو بھی جو ہے وہاں انگریزوں سے ہار ماننی پڑی۔ لمبا چوڑا واقعہ ہے۔ 15 اگست کو کسی اسکول میں اللہ نے موقع دیا تو پوری ہسٹری انشاءاللہ بتائیں گے۔ اس کے بعد جب میسور کی سلطنت پر انگریزوں نے جب قبضہ کر لیا اور ہمت بڑھی، انگریز آہستہ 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 دہلی کی طرف آگے بڑھے۔ اور پھر جب دہلی آگے بڑھے ہیں انگریز، 1806 کے اندر میں حضرت شاہ محدث دہلوی عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے دہلی کے قبرستان میں بیٹھے بیٹھے حضرت نے فرمایا تھا کہ اے لوگوں، آج سے ہمارا ملک انگریزوں کا غلام بن گیا ہے۔ اس ملک کو آزادی دلوانے کا ہر ناگرک کا فرض ہے کہ اس ملک کو انگریزوں سے آزاد کرایا جائے۔ اس کے بعد خیر یوں چلتا رہا 1857 کے اندر میں بڑی زبردست جنگ ہوئی ہے، اور ایسی خطرناک جنگ کہ پنڈت میوا رام گپتا جو ہندو پنڈت ہے، اس نے اپنی کتاب بنائی مسلم مجاہدین۔ اس کے 220 والے صفحے کے اوپر میں لکھا ہے کہ 1857 میں انگریزوں کے سامنے ایسی جنگ ہوئی ہے اور مسلمانوں نے ایسی قربانیاں دی ہیں، 5 لاکھ مسلمانوں کو شہید کر ڈالا اور 55 ہزار علماء کرام کو شہید کر دیا۔ دہلی سے لے کر میرٹھ تک راستے میں جتنے درخت آتے تھے، ہر درخت کے اوپر میں مسلمانوں کی لاشوں کو لٹکایا گیا۔ بڑی قربانیاں دی ہیں۔ ہاں، ہمارے حضرت شاہ عبدالرشید صاحب گنگوئی رحمت اللہ علیہ، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ، اور مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ، حضرت محمد مظہر نانوتوی رحمت اللہ علیہ، بڑی قربانیاں دی 1857 کے اندر میں۔ اس کے بعد پھر 1947 آیا۔ اس کے بیچ میں بھی لمبی چوڑی کارگزاری ہے۔ خیر، اس ملک کی آزادی کے اندر میں ہمارے بڑوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں، تب جا کر کے اللہ پاک نے جو ہے اس ملک کی حفاظت فرمائی، مسلمان اور اسلام کی حفاظت فرمائی ہے، جس کے نتیجے کے اندر میں آج ہمیں ملک کے بالت میں اسلام نظر میں آ رہا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کی قدردانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس ملک کے آئین پر ہر مسلمان کو صحیح طریقے پر چلنے کی توفیق